डियर स्टूडेंट्स, इस लेक्चर में हम बात करेंगे कोई भी NLP प्रोजेक्ट बनाने के जो डिफरेंट मॉड्यूल्स हैं, जिसको हम कंबाइन एक NLP पाइपलाइन कह सकते हैं कि किस तरह से डेटा डिफरेंट फेजेस से गुजरेगा जो फाइनली एक ऐसे आउटपुट के शेप में आएगा जिसको आप एक एंड यूज़र को प्रेजेंट कर सकें। ये सारे मॉड्यूल्स या स्टेप्स आपके लिए जानना ज़रूरी हैं ताकि आप अपनी तरफ से कोई भी रॉ डेटा लेके उस पे ये सारे मॉड्यूल्स अप्लाई कर सकें और उसको एक प्रेजेंटेबल फॉर्म में एंड यूज़र को डिस्प्ले कर सकें। इसको हम एक फ्लो डायग्राम के फॉर्म में देख सकते हैं जिसके 7 स्टेप्स यहाँ पे मेंशन्ड हैं। सबसे पहले आपके पास एक डेटा सेट होना चाहिए कोई भी NLP रिलेटेड प्रोडक्ट बनाने के लिए। डेटा सेट्स एस्टैब्लिश प्रॉब्लम्स के लिए आपको काफ़ी ऑनलाइन मिल जाएंगे जो फ्रीली अवेलेबल हैं। कुछ ऐसे हैं कि जिसके लिए आपको उनकी अथॉरिटीज़ को रिक्वेस्ट करना पड़ेगा उस डेटा को एक्सेस करने के लिए। जो डिफरेंट सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं लाइक फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, वो आपको APIs प्रोवाइड करते हैं ताकि आप वहाँ से डिफरेंट क्वेरीज के अगेंस्ट बैच डेटा भी रिसीव कर सकें एंड इवन आप लाइव स्ट्रीमिंग का डेटा भी वहाँ से ले सकते हैं। अगर आपकी रिक्वायरमेंट जो है वो कहीं पे ब्लॉग्स या फॉरम्स वगैरह पे है या किसी ई-कॉमर्स की वेबसाइट्स पे है तो आप अपना कोड लिख के उन वेब पेजेस से डेटा स्क्रैप कर सकते हैं और फिर आप उसको प्रोवाइड कर सकते हैं अपने मॉडल के लिए कि वो यहाँ पे प्रोसेस होके कुछ मीनिंगफुल रिजल्ट्स में कन्वर्ट हो सके। जब डेटा आपके पास आ गया तो सेकंड स्टेप हमारा ये है कि हम उसको एनालाइज करें कि किस तरह का डेटा है। इसमें हम डिफरेंट शॉर्ट फंक्शंस अप्लाई करते हैं डेटा के ऊपर ताकि हमें उसकी नेचर का पता चल सके। मसलन हम ये देख सकते हैं कि ऑन एवरेज डॉक्यूमेंट्स की लेंथ क्या है। हम NLP की बात कर रहे हैं, सो इट इज़ प्री एज्यूम्ड कि हमारा जो डेटा है वो टेक्सचुअल नेचर का है। इस तरह से हम चेक कर सकते हैं कि ऑन एवरेज सेंटेंसेस की लेंथ क्या है, एवरेज नंबर ऑफ वर्ड्स पर सेंटेंस क्या है, एवरेज नंबर ऑफ कैरेक्टर्स पर वर्ड क्या है, पंक्चुएशंस किस फ्रीक्वेंसी से यूज़ हो रहे हैं, एब्रीविएशंस हैं डेटा के अंदर कि नहीं, कैपिटलाइजेशन किस तरह से यूज़ हो रही है, स्पेलिंग मिस्टेक्स हैं कि नहीं, टोटल नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट्स कितने हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमारे लिए ज़रूरी है ताकि हम डेटा के बारे में इनसाइट्स गेन कर सकें, क्योंकि हम आगे जो स्टेप्स अप्लाई करेंगे उसके लिए बड़ा ज़रूरी है कि हमें डेटा के बारे में ये नो हाउ हो। अगर आप ऑलरेडी उस डोमेन के एक्सपर्ट हैं और आप उस तरह के डेटा सेट्स के साथ डील कर चुके हैं तो आपको पहले से ही इन सारी चीज़ों का आइडिया होगा। अगर आप कोई एग्जिस्टिंग डेटा सेट यूज़ कर रहे हैं किसी डेटा सेट की रिपोजिटरी से, फॉर एग्जांपल UCI रिपोजिटरी, तो वहाँ पे आपको एक सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट मिलेगा डेटा सेट के साथ रीडमी के नाम से या डिस्क्रिप्शन के नाम से, जिसमें उस डेटा सेट के बारे में सारी डिटेल्स प्रोवाइड होगी कि ये डेटा सेट कहाँ से लिया गया, इसके अंदर कितने डॉक्यूमेंट्स हैं, अगर सुपरवाइज डेटा है तो कितने लेबल्स हैं, और ये सारी जो इन्फॉर्मेशन जो है ये वहाँ पे उस टेक्स्ट फाइल के अंदर प्रोवाइड होगी। तो अगर ऐसा है तो आप जब एनालाइज करेंगे तो आप उस इन्फॉर्मेशन को क्रॉस चेक कर सकते हैं कि क्या वाकई जितने डॉक्यूमेंट्स वहाँ पे मेंशन्ड हैं आपके पास भी उतने डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं कि नहीं, वहाँ पे जितने लेबल्स हैं आपने भी उतने लेबल्स रीड किए हैं कि नहीं। दिस इज़ जस्ट टू मेक श्योर कि आपने डेटा सेट को ठीक तरीके से रीड कर लिया है अपने कोड के थ्रू। थर्ड स्टेप पे है प्री प्रोसेसिंग। प्री प्रोसेसिंग में हम डेटा को कंसिस्टेंट बनाते हैं, नॉर्मलाइज करते हैं और इसके अंदर से जो डिफरेंट इश्यूज हैं उसको एलिमिनेट कर देते हैं। टेक्स्ट के अंदर हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ का प्रॉब्लम नहीं होता, लेकिन हमारे पास स्टॉप वर्ड्स होते हैं। ये वो वर्ड्स होते हैं कि जो कोई ख़ास सेंस नहीं बनाते और डिसीजन मेकिंग में हेल्पफुल नहीं होते, इसलिए हम इस तरह के वर्ड्स को पहले से ही रिमूव कर लेते हैं। हम नहीं चाहते कि ऐसे वर्ड्स जो हैं वो फीचर्स बने, क्योंकि उससे कंप्यूटेशनल कॉस्ट बढ़ेगी और उनकी यूज़फुलनेस हमें पता है कि काफ़ी कम है। फॉर एग्ज़ाम्पल द, एट, इन, ये सारे वर्ड्स जो हैं इनके किसी डॉक्यूमेंट में अगर हमें पता चले कि ये वर्ड्स हैं, ये हमें कोई ख़ास इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करते। वी कॉल देम स्टॉप वर्ड्स और हम चाहते हैं कि ये एनालिसिस से पहले हम इनको रिमूव कर दें। स्टॉप वर्ड्स के डिफरेंट टाइप्स हैं, लेकिन उसको हम बाद में डिटेल में कवर करेंगे।
اس کے علاوہ ہم پنکچویشنز میں شاید انٹرسٹڈ نہ ہوں اگر ہم کوئی کلاسیفیکیشن یا کلسٹرنگ کا ٹاسک کر رہے ہیں، لیکن اگر ہم کویسچن آنسرنگ کر رہے ہیں، چیٹ بورڈ بنا رہے ہیں، ٹیکسٹ سمرائزیشن کر رہے ہیں، اس کیس میں ہمیں پنکچویشنز کی ضرورت ہوگی۔ پری پروسیسنگ میں ہم ٹیکسٹ کے کیس کو نارملائز کر لیتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم سارے ٹیکسٹ کو آئیڈیلی لوور کیس میں کنورٹ کر دیتے ہیں۔ اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ہر سینٹنس کے سٹارٹ میں جو پہلا کیریکٹر ہے جو کیپٹلائز ہوتا ہے وہ اسمال ہو جائے، تاکہ اس کی جو ڈفرینٹ اکرنسز ہیں اس کو ہم ریکگنائز کر سکیں ایز ون ورڈ، اور ہم اس کیریکٹر کے ڈفرینٹ کیس کی وجہ سے اس کو ایز ٹو ڈفرینٹ ورڈز ٹریٹ نہ کریں۔ اس کے علاوہ ہم ورڈز کی سٹیمنگ کرتے ہیں، لیمیٹائزیشن کرتے ہیں، اور اس کا مقصد بھی یہ ہوتا ہے کہ ہم ایک ورڈ کے جو ڈفرینٹ فارمز بناتے ہیں اس کے ساتھ پریفکسز اور سفکسز لگا کے تو ان کو ہم واپس اپنے سٹیمز پہ کنورٹ کریں تاکہ ہمارے پاس لمیٹڈ اور زیادہ میننگ فل ڈیٹا ہو۔ ایسا کرنے سے ہمارے پاس فیچرز کم ہوں گے اور ہماری جو پرابلم سپیس ہے اس کے اندر میننگ فل ڈیٹا زیادہ ہوگا اور اسپارسٹی جو ہے وہ ریڈیوس ہو جائے گی۔ اگر ہم یہ کام نہ کریں تو ہمارے پاس بہت سارے فیچرز ہوں گے اور ان کی ریپرزنٹیشن جو ہے وہ کافی کم ہوگی۔ مثلا جتنے یونیک ورڈز ہم یوز کریں گے اتنے وہ کم ڈاکیومنٹس میں یوز ہوئے ہوں گے، اور اس طرح سے ہمارے پاس موسٹلی جو ڈیٹا ہے وہ زیرو سے بڑا ہوگا، جو لرننگ میں کوئی خاص فیسیلیٹیشن نہیں کرتا۔ پری پروسیسنگ کے بعد ہم ڈیٹا کو میننگ فل فیچرز میں کنورٹ کرنا چاہیں گے اور اس کو ایک ریپرزنٹیشن دیں گے تاکہ ہم کوئی مشین لرننگ ماڈل جو ہے اس کے اوپر ٹرین کر سکیں۔ پری پروسیسنگ کے اندر موسٹلی جو سٹیپس ہیں وہ کور NLP سے لیے جاتے ہیں۔ ہاویور آپ کے پاس جو فیچر انجینئرنگ اور 5th نمبر پہ جو بلڈنگ ماڈل کے جو کمپوننٹس ہیں یہ مشین لرننگ کا پارٹ ہے۔ ہم ایسے بھی ماڈلز بنا سکتے ہیں جس کے سارے کمپوننٹس کمپلیٹلی NLP بیسڈ ٹیکنیکس پہ بیسڈ ہوں، لیکن مشین لرننگ کے اندر کافی پروگرس ہو چکی ہے اور NLP کے پرابلمس کے لیے بھی وہ کافی ہیلپ فل ثابت ہو رہے ہیں۔ اس لیے ہم NLP اور مشین لرننگ کو کمبائن کر کے اس طرح کے یوزفل سولوشنز پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ فیچرز انجینئرنگ میں ہم ڈیٹا کو ایک میٹرکس یا ٹیبل کے فارم میں ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کریں گے اور اس میٹرکس کے اندر صرف نمبرز ہوں۔ اس نمبرز کے لیے ڈفرینٹ سکیمز ہیں، ہمارے پاس کاؤنٹ اور فریکوینسی بیسڈ ریپرزنٹیشن ہے، TF-IDF ریپرزنٹیشن ہے، لاگ فریکوینسی ریپرزنٹیشن ہے، اور کافی اور ہیں، بائنری ریپرزنٹیشن ہے جس سے ہم یہ کام کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم فیچرز سلیکشن کر سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جو بہت سارے فیچرز ہیں، جنرلی ٹیکسٹ کے اندر نمبر آف فیچرز کافی ہائی ہوتے ہیں جس کو ہم کرس آف ڈائمینشنلٹی کا پرابلم کہتے ہیں، اس لیے ہمیں فیچرز کو کم کرنا ہوگا۔ ڈیٹا سیٹ کے اندر جتنے یونیک ورڈز ہیں وہ سارے ہمارے فیچرز ہوں گے جس کو ووکیبلری اور ڈکشنری بھی کہا جاتا ہے۔ ان فیچرز کو کم کرنے کے لیے ہمیں فیچر سلیکشن اور فیچر ایکسٹریکشن کی ٹیکنیکس اپلائی کرنی پڑیں گی۔ جب فیچرز ہمارے پاس ریفائنڈ ہو کے نیومیرک فارم میں اسٹرکچرڈ ہو کے ایک ٹیبل کے فارم میں آ گئے، اس کو ہم کسی بھی مشین لرننگ ماڈل کو پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ یہ ماڈل جو ہے یہ کوئی نیورل نیٹ ورک ہو سکتا ہے، کوئی نائف بیس کا ماڈل ہو سکتا ہے، کوئی ڈیسیجن ٹری ہو سکتا ہے، کوئی بھی اس طرح کا مشین لرننگ کا ماڈل لے کے ہم اس کو ٹرین کریں گے، اور پھر ہمارے پاس کوئی ویلیڈیشن اور ایویلویشن کی ٹیکنیکس ہمیں پتہ ہونی چاہیے۔ مثلا اگر ہم کوئی کلاسیفائر ٹرین کر رہے ہیں تو ہمیں اس کی ایویلویشن ٹیکنیکس کا پتہ ہو کہ ہم پریسیشن، ریکال، ایکوریسی، F1 اسکور وغیرہ یوز کر سکتے ہیں، جو باقی لوگ بھی یا لٹریچر کے اندر بھی لوگ یوز کر چکے ہیں اس طرح کے ماڈلز کو ایویلیویٹ کرنے کے لیے۔ ایویلیویشن ٹیکنیک اپلائی کرنے سے پہلے ہمیں ویلیڈیشن کرنی پڑے گی کہ ہم سائنٹیفک طریقے سے ڈیٹا کو سپلٹ کر سکیں ایکسپیریمنٹ کے پرپس کے لیے، تاکہ اس میں سے جو بائسز ہیں وہ نکل سکیں۔ جب یہ کام ہو جائے تو ہمارے پاس کچھ ریزلٹس آ جائیں گے، اور موسٹ پروبلی فرسٹ گو میں ریزلٹس کچھ خاص سیٹسفیکٹری نہیں ہوں گے۔ اب ہم اس ماڈل کی پیرامیٹرز کو ٹیون کریں گے اور اس کو ایویلیویٹ کریں گے اور دیکھیں گے کہ ماڈل کی ایکوریسی کہاں پہ امپروو ہو رہی ہے۔ جب ماڈل ٹرین ہو جائے اور اس کی ایکوریسی ایکسیپٹیبل رینج کے اندر آ جائے تو ہم اس ٹرینڈ ماڈل کو اپنے ریئل ورلڈ پرابلمس کے لیے یوز کر سکتے ہیں اور اس کو ان دا فارم آف این ایپلیکیشن اپنے اینڈ یوزرز کو پرووائڈ کر سکتے ہیں۔
تو یہ تھا آج کے لیکچر میں کہ ہم اس کمپلیٹ فلو کو ڈسکرائب کر سکیں، اور ہمارے جو کمنگ سیکشنز ہیں اس میں ہم ان ماڈیولز پہ ون بائی ون بات کریں گے. سو تھینکس فار واچنگ.